अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कम तरक्की याफ्ता और पसमानदा इलाकों की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, वजीर आजम इमरान खान। कश्मीर बैनुल अक़वामी सतह पर एक तस्फिया तलब मसला है, वजीर खारजा। क्लिफ्टन कराची में फौजी जमीन पर तिजारती तामीरात की इजाजत मंसूख। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की हाजिर से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें मंजूर कर ली। मलिका बुखारी कमल शोजिब की नाअहली की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। रियासत को चाहिए कि तमाम इमाम मसाजिद को ग्रेड 14 से 16 की नौकरियां दें, फवाद चौधरी। ईद के बाद वज़रा की तब्दीली का इम्कान है, शेख रशीद। तेरा पाकिस्तान न मेरा पाकिस्तान, सिर्फ IMF का पाकिस्तान, डॉक्टर फारूक सत्तार। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि कम तरक्की याफ्ता और पसमानदा इलाकों की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इक्तिसादी तरक्की का अमल इस वक्त तक मुमकिन नहीं हो सकता जब तक पसमानदा इलाकों को मुल्क के दीगर इलाकों के बराबर ना लाया जाए। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि कम तरक्की याफ्ता और पसमानदा इलाकों की तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इक्तिसादी तरक्की का अमल उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक पसमानदा इलाकों को मुल्क के दीगर इलाकों के बराबर न लाया जाए। वज़ीर आज़म ने कराची के लिए सूबाई और मकामी हुकूमत की मशावरत से मरबूत मनसूबे पर काम करने की हिदायत की। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम बराए माली साल 2019-20 पर आला सतही इजलास हुआ। इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि मुआशी तरक्की के लिए जरूरी है कि नॉलेज इकोनॉमी को फरोग दिया जाए ताकि नौजवानों की सलाहियतों से इस्तेफादा किया जा सके। इसके अलावा ज़राई शोबे में मुल्क की सलाहियत को बरोए कार लाने के लिए भी जरूरी है कि इस शोबे में जिद्दत और जदीद टेक्नोलॉजी को मुतारिफ कराया जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि माजी में पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत मुख्तलिफ मनसूबे शुरू कर दिए जाते थे, ताहम उनकी तकमील और फालियत पर तवज्जो नहीं दी जाती थी, जिसके नतीजे में न सिर्फ उन मनसूबों की लागत में बेपनाह इजाफा देखने में आता था बल्कि कसीर वसाइल खर्च करने के बावजूद भी अक्सर मंसूबों से अवाम को कोई खातिर ख्वाह फायदा नहीं पहुँचता था। कुछ बात करेंगे वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि साल 2018 मकबूजा कश्मीर में शदीद बर्बरियत का साल था जिसमें 500 से ज्यादा कश्मीरी शहीद हुए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि कश्मीर बैनुल अक़वामी सतह पर एक तस्फिया तलब मसला है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी की पार्लियामेंट में पार्लिमानी कमेटी बराए कश्मीर को मसला कश्मीर पर तफसीली ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने बताया कि साल 2018 मकबूजा कश्मीर में शदीद बर्बरियत का साल था जिसमें 500 से ज्यादा कश्मीरी शहीद हुए। मई 2019 तक 9426 कश्मीरी पैलेट गन से मुतासिर हुए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि कश्मीर बैनुल अक़वामी सतह पर एक तस्फिया तलब मसला है। इस मसले का हल कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक होना चाहिए। पाकिस्तान कश्मीरियों की हक के खुद इरादियत की जद्दोजहद की हिमायत करते रहेंगे। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि हम कल भी कश्मीरियों के साथ थे और आइंदा भी हिमायत जारी रखेंगे। हम निहत्ते कश्मीरियों पर होने वाले मज़ालिम के खिलाफ हर फोरम पर आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमन राइट्स कमीशन बाबत कश्मीर की जून 2018 में जारी होने वाली रिपोर्ट और UK ऑल पार्टीज पार्लिमानी ग्रुप की रिपोर्ट्स ने न सिर्फ कश्मीर के हवाले से हमारे मौक़िफ़ की तस्दीक की है बल्कि उनके जिम्मेदारों
اداروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائے جانے کا مطالبہ کیا ہے۔ یو کے پارلیمنٹیرینز نے ایک متفقہ قرارداد پیش کی جس کا لب لباب یہ تھا کہ مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان جو خود کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، دنیا کے سامنے اس کا سیاہ چہرہ لانا ہوگا۔ اس بدلتے ہوئے تناظر میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم مسئلہ کشمیر کو پوری شدت کے ساتھ ہر فورم پر اٹھاتے رہیں گے۔ پارلیمانی کمیٹی برائے کشمیر انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ ہماری طرف سے دفتر خارجہ کی طرف سے اس کمیٹی کی معاونت جاری رہے گی۔ کشمیر کمیٹی کا اجلاس تھا، فخر امام صاحب اس کی صدارت کر رہے تھے، سب پارٹیز کی نمائندگی تھی۔ مجھے کشمیر پر انہوں نے حکومت کا موقف پیش کرنے کے لیے مدعو کیا، میں حاضر ہوا۔ میں نے پاکستان کا جو دفتر خارجہ کا موقف ہے، جو اس حکومت کی کشمیر پالیسی ہے، اس پر روشنی ڈالی اور پورے خط و خال ایک تاریخی پہلو، جو نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، جو نئی مومنٹم جنریٹ ہوا ہے کشمیریوں کی جدوجہد اور شہادتوں اور قربانیوں کی بنیاد پر، جو نئی رپورٹ سامنے آئی ہیں، اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کی رپورٹ جو آئی ہے، جو کشمیر کانٹیکٹ گروپ ہاؤس آف کامنس کی رپورٹ سامنے آئی ہے، جو پبلک ہیئرنگ ہوئی ہے یورپین یونین میں، جو جنیوا کی ہیومن رائٹس کاؤنسل میں ہمارا موقف رہا ہے، میں نے سارا کمیٹی کے سامنے رکھا ہے۔ میں نے فیوچر کے بارے میں ہماری جو حکمت عملی ہے وہ کیا ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے تجاوزات کے خلاف کیس کی سماعت کے دوران کلفٹن کے علاقے میں 2 تلوار کے نزدیک فوجی زمین پر تجارتی تعمیرات کی اجازت منسوخ کر دی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کلفٹن کے علاقے میں 2 تلوار کے نزدیک فوجی زمین پر تجارتی تعمیرات کی اجازت منسوخ کر دی گئی۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں تجاوزات کے خلاف کیس کی سماعت ہوئی۔ اٹارنی جنرل پاکستان انور منصور خان نے 2 تلوار کے نزدیک فوجی زمین پر تجارتی تعمیرات کے معاملے پر رپورٹ عدالت میں پیش کر دی۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے بتایا کہ مذکورہ اراضی پر کمرشل تعمیرات کی اجازت منسوخ کر رہے ہیں۔ عدالت کو یقین دلاتے ہیں کسی قسم کی کمرشل تعمیرات نہیں کی جائیں گی۔ زمین قانونی طور پر کلیئر ہے اور درست مقاصد کے لیے ہی استعمال کی جائے گی۔ اٹارنی جنرل کے بیان کے بعد عدالت نے درخواست نمٹا دی۔ فوجی زمین پر تجارتی تعمیرات کے خلاف اہل علاقہ نے درخواست دائر کرتے ہوئے کہا تھا کہ 2 ایکڑ رہائشی زمین کو تجارتی مقاصد کے لیے الاٹ کر دیا گیا ہے۔ لاہور سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں لاہور کی احتساب عدالت نے آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اور رمضان شوگر ملز ریفرنس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی حاضری سے استثناء کی درخواستیں منظور کر لی ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور کی احتساب عدالت نے آشیانہ اقبال ہاؤسنگ رمضان شوگر مل ریفرنس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی حاضری سے استثناء کی درخواستیں منظور کر لیں۔ لاہور کی احتساب عدالت کے جج جواد الحسن نے آشیانہ ریفرنس اور رمضان شوگر مل ریفرنس کی سماعت کی۔ احتساب عدالت کے جج نے استفسار کیا کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کمرہ عدالت میں موجود ہیں، جس پر شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکلاء نے حاضری سے استثناء کی درخواست دی اور موقف اختیار کیا کہ شہباز شریف علاج کی غرض سے ملک سے باہر ہیں، جبکہ حمزہ شہباز کی طبیعت ناساز ہونے کے باعث وہ بھی عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے، لہذا عدالت سے استدعا ہے کہ حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کی جائے۔ جج جواد الحسن نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکلاء سے استفسار کیا کہ یہ بتایا جائے کہ شہباز شریف 2 ہفتوں تک وطن واپس آ جائیں گے، جس پر وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ شہباز شریف کی میڈیکل رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی ہیں۔ ڈاکٹرز نے مزید علاج معالجے کے لیے انہیں بیرون ملک رہنے کی ہدایت کی ہے۔ شہباز شریف خود عدالت میں پیش ہونا چاہتے ہیں۔ نیب کے وکیل وارث جنجوا نے دوران سماعت اعتراض اٹھایا کہ شہباز شریف ملزم ہیں، پھر بھی عدالت کی اجازت کے بغیر ملک سے باہر گئے۔ عدالت شہباز شریف کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے واپس لانے کا حکم دے اور وارنٹ گرفتاری جاری کرے۔ عدالت نے آشیانہ ریفرنس اور رمضان شوگر مل ریفرنس کی سماعت 25 مئی تک ملتوی کر دی اور تمام ملزمان کو طلب کر لیا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔